वो इनको ये बताना चाहता हूँ कि हम मुहिब वतन है, ये रियासत हमारी है, ये अफवाज हमारी है, और ये वर्दी इस पे हम मर मटने को तैयार है, इस पे हम जान नछावर करने को तैयार है। लेकिन पहने वाला अपना उसका किरदार देखेंगे कि वो कितना आइन मानता है, कितना कानून मानता है, कितना मुखलिस है पाकिस्तान के साथ और अवाम के साथ। अगर वो मुखलिस है तो हम सलूट पेश करेंगे, अगर वो आइन और कानून की वायलेशन करेंगे तो हम मुखालिफत करेंगे। सुन लिया आपने गुफ्तगू के इन्होंने क्या कहा है। जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस दौरान मर्दान जलसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा वहां पर पहुंच चुके हैं और एक ने तो खिताब शुरू कर दिया है। आइए जो इनके मजीद गुफ्तगू वो मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन जो आज की जो लेटेस्ट खबरें वो मैं आपके सामने रख देता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग किस तरीके से जलसागाह पहुंचे हैं वहां पर, और किन लोगों ने जो है ना वहाँ पर शिरकत की है, और कौन कौन लोग हैं उनको वो शिरकत नहीं करेंगे, और तूफान बरपा हुआ और उनके हवाले से क्या क्या मजाक लोगों ने उड़ाया वो भी आपके सामने रखेंगे। दूसरा जो एक अहम खबर आपके सामने रखनी है वो जो मिडल ईस्ट की सूरत हाल है वो आपके सामने रखेंगे। तीसरा जो आपके सामने रखते हैं वो जो मर्दान जलसे में अली अमीन गंडापुर के घर के बाहर लोग खड़े हुए हैं, और अली अमीन गंडापुर के जो घर है उनके बाहर लोग खड़े हुए, लेकिन अली अमीन गंडापुर वहां नजर नहीं आ रहे। जो ISF के लोग हैं वो वहां पर खड़े हैं और मीडिया के लोग वहां पर जो आवाम से सवालात और जवाबात ले रही है। तो ये जो ना सारे मामला आपके सामने रखूंगा, लेकिन पहले मैं आपके सामने ये रखूं कि वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी के काफिले में एक माजूर बच्चा अपने इलेक्ट्रिक व्हीलचेयर को लेकर जो है ना जलसे में शिरकत करने के लिए जा रहा है। जो एक वीडियो जो आपके सामने स्क्रीन पे भी चल रही है कि वो किस तरीके से सुहेल आफरीदी के गाड़ियों के हमरा जो है ना वो अपने इलेक्ट्रिक जो व्हील चेयर है वो लेकर जा रहा है। और दीगर ऐसे पहले भी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कई जलसे किए तो उसमें किस तरीके से माजूर लोग हो, इन मुश्किलात से भी लोग जो है ना वहाँ पर पहुंच जाते हैं, चाहे वो माजूर हो चाहे वो सही सलामत हो, लेकिन लोग जो है ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे में जो है ना शिरकत के लिए आ रहे हैं। लेकिन ये चीज याद रखनी पड़ेगी क्योंकि ये जलसा सुहेल आफरीदी का नहीं है बल्कि इमरान खान की कॉल के दिया हुआ जलसा है, और उन्होंने जो ना इस जलसे के हवाले से बात की तो फिर आपने देखा कि किस तरीके से लोग जो है ना सड़कों पर निकल आ चुके हैं। दूसरी अगर मैं आपको स्क्रीन पर दिखाना चाहूँ तो किस तरीके से लोग सड़कों पर निकल आ चुके हैं। एक सारिफ ने लिखा है कि वो कहता है कि अगर जिस तरीके से ये काफिले जो वीडियो सामने आ रही है कि किस तरीके से काफिले वो जलसागाह की तरफ बढ़ रहे हैं, और एक लंबी जो है ना एक ड्रोन के जरिए देखा जा सकता है कि किस तरीके से गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें हैं और खत्म नहीं हो रही। एक तो गाड़ियों की लंबी कतारें भी नजर आ रही है, तो दूसरी जानिब जो पैदल चलने वाले लोग हैं वो भी जलसागाह में पहुंच रहे हैं। तो एक सारिफ इस पे लिखते हैं कि अगर इसी तरीके से लीडरशिप अगर आवाम को निकालना चाहे तो वो आवाम को निकाल सकती है, और अगर इसी तरीके से लोगों को बाहर निकाल ले और अडियाला की जेल की तरफ ले जाए तो इमरान खान की रिहाई मुमकिन हो जाएगी। ये जो ना एक बड़ा दावा जो है ना सामने आया है, लेकिन देखते हैं कि इस पर आने वाले दिनों में क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है वो इस पर मुशावरत करके क्या लाएअमल तैयार करती है। लेकिन अगर देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जिस तरीके से मकबूलियत है और जिनके लिए जैसे इनके लिए आवाम निकलती है, तो इनसे ये बात जाहिर होता है कि अगर ये लोग अडियाला जेल की तरफ निकले तो हुकूमत पर एक प्रेशर बनेगा, वो जल्दी से इमरान खान की रिहाई कर देंगे। क्योंकि अगर जिस तरीके से कैमरे में जो है ना सारा चीज़ें जो है ना वीडियो के तौर पर जो है ना सारे देखा जा सकता है कि किस तरीके से लोग वहाँ पर पहुंचे हैं और जलसगाह की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन अगली जो एक अहम खबर जो सामने आ रही है और एक अहम वीडियो जो सामने आ रही है वो ये है कि बाजोड़ जो जहाँ पर मिलिट्री ऑपरेशन किया गया है, अवाम और फौज और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लड़ाने की कोशिश की जा रही थी, वो सब मामला नाकाम हो चुके हैं। बाजोड़ में लोगों ने किस तरीके से निकलकर इमरान खान के हक में नारे उन्होंने लगाए, इमरान खान की रिहाई के लिए उन्होंने नारे लगाए, और बाजोड़ से भी एक बहुत बड़ा काफिला मर्दान की तरफ पहुंच चुका है, और पहुंचते पहुंचते रास्ते में उन्होंने नारेबाजी की है जो आपके सामने टीवी स्क्रीन पर भी चल रहे हैं कि स्क्रीन पर भी चल रहे हैं कि वो किस तरीके से जो है नारेबाजी करके बाहर आ रहे हैं और जगह जगह हुजूम की शक्ल में जमा होकर इमरान खान के हक में नारेबाजी कर रहे हैं। लेकिन अगली तरफ से अगर देखा जाए जिस तरीके से ये जलसा हो रहा है और जिस तरीके से जलसे में लोग जो है ना शिरकत कर रहे हैं, उससे तो ये बात वाज़ेह है कि इमरान खान के कॉल पर आवाम किस तरीके से निकलती है। इस बात से तो बल्कि मैं नहीं बल्कि पूरा पाकिस्तान जो है ना इस बात से मुत्तफिक है। लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो इनकी जो ना आपस की लड़ाइयाँ ही ख़त्म नहीं होती, लेकिन अगर आपस की लड़ाइयाँ अगर एक साइड पर रखते हुए सब इमरान खान के लिए निकले तो बहुत फ़ायदे हो सकते हैं इस चीज़ में। अब जैसा देखा जा सकता है कि साबिक वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर जलसा में न शिरकत करने के लिए आ रहे हैं और न ही हल्के के लोगों को निकाल रहे हैं। ये जलसा इमरान खान के लिए है, बल्कि इमरान खान की कॉल पर यह जलसा दिया गया है और न कि सुहेल आफरीदी की वजह से जो ना ये जलसा हो रहा है। इस जलसे का ऐलान तो सुहेल आफरीदी ने नहीं किया है, ना किसी
اور یہ اعلان کیا ہے، لیکن یہ تو سیدھا سادہ اعلان جو ہے نا عمران خان نے جیل سے اندر کیا ہے، چاہے اگر وہ اسلام آباد میں نہیں، انہوں نے بھلے مردان میں کر دیا تو کیا ہوا، لیکن انہوں نے جلسہ تو کر دیا نا، اور جلسہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں نا، تو اس میں سہیل آفریدی کے ساتھ شانہ بشانہ جو ہے نا موجودہ لیڈرشپ کے ساتھ ہونا چاہیے، بلکہ جو سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور ہے ان کو بھی ہونا چاہیے، اور دیگر جو بھی جن کے بھی آپس میں جتنے مخالفت ہو، لیکن ان کو ایک سائڈ پر رکھ کے عمران خان کی رہائی کے لیے جو ہے نا ان کو کردار ادا کرنا چاہیے۔ اگر علی امین گنڈاپور اور شیر افضل مروت اور جو بھی پارٹی سے ناراض ارکان ہیں، جس علامہ راجہ ناصر عباس، محمود خان چکزئی، جو اگر یہ بھی ناراض ہے پارٹی سے، جس میں سلمان اکرم راجہ ہو گئے جو عمران خان کی بہن کی وجہ سے وہ پارٹی سے ناراض ہے، اگر یہ سارے معاملات اگر ایک سائڈ پہ رکھتے ہوئے اگر یہ پھر بھی اسٹیج پر پہنچے تو حکومت کو خاصے نقصان ہوگا، لیکن دیکھتے ہیں کہ یہ اپنے انا کب تک ختم کرتے ہیں اور کب تک جو ہے نا یہ جاری رہتا ہے۔ لیکن جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس ٹائم تو جلسہ جاری ہے، اور لوگ وہاں پر چاہے عوام ہو وہ بھی پہنچ رہی ہے، چاہے لیڈرشپ ہو وہ بھی پہنچ رہی ہے، سہیل آفریدی بھی خبریں سامنے آ رہی ہے۔ جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو سہیل آفریدی بھی وہاں پر پہنچ چکے ہیں، تو جس طریقے سے خطاب جو ہے ان کے سامنے آئے گی وہ آپ کے سامنے رکھتا جاؤں گا۔ لیکن اگر یہ دونوں آپس کے اختلافات بھولیں اور جو ہے نا ایک سٹیج پر نظر آئے تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک بہت بڑی جیت ہوگی۔ یہ تو سب آپ نے دیکھ لیا کہ پاکستان تحریک انصاف نے کس طریقے سے کوششیں کی، اور جو ان کی قیادت ہے وہ کس طریقے سے کوششیں کرنے کے لیے جا رہی ہے۔ دوسری طرف میں نے آپ کے سامنے یہ بھی رکھا کہ کس طریقے سے لوگ جو ہے نا سڑکوں پر نکل آ چکے ہیں، اور عمران خان کی رہائی کے لیے انہوں نے نعرے بازی بھی کیے ہیں۔ اگلا جو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں وہ محمود خان چکزئی علامہ راجہ ناصر عباس کے حوالے سے رکھتے ہیں کہ کہا یہ جاتا ہے کہ وہ جس جلسے میں شرکت نہیں کریں گے، تو اس پر ایک صارف لکھتا ہے کہ پورے جلسے میں اگر ایک صارف لکھتے ہیں کہ محمود خان چکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس جلسے میں شرکت نہیں کریں گے تو کیا جلسے میں کوئی نہیں آئے گا؟ کیا یہ دونوں جو ہے نا وہاں پر پہنچیں گے؟ صرف پورے جلسے میں 2 لوگوں کی کمی ہوگی، جس میں محمود خان چکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس۔ انہوں نے طنز کر کے لکھا ہوا ہے، لیکن خیر ایسی بات نہیں ہے، کیونکہ علامہ راجہ ناصر عباس ان کو بھی جو ہے نا اس چیز کو سوچنا چاہیے کہ وہ عمران خان کے لیے جو ہے نا ان کو باہر نکلنا ہوگا، اور محمود خان چکزئی کو بھی جو اپوزیشن لیڈر ہے ان کو بھی عمران خان کے لیے نکلنا ہوگا، نہ کہ کوئی سہیل آفریدی کے، نہ کہ جس سے ان کی ناراضگی ہے، نہ کہ ان کے لیے نکلنا چاہیے۔ بالکل شیر افضل مروت کو بھی اس جلسے میں شرکت کرنی چاہیے، اور علی امین گنڈاپور جیسے میں نے آپ کے سامنے سب کے نام رکھے کہ سب کو اس جلسے میں شرکت کرنی چاہیے۔ لیکن جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس ٹائم تو جو اقبال آفریدی ہے وہ خطاب کر رہے ہیں، جس طریقے سے مزید جن کی گفتگو آئے گی اور اسٹیج پر کون کون نظر آئے گا وہ آپ کے سامنے اگلی ویڈیو میں رکھوں گا کہ وہ کون کون وہاں پر پہنچے اور کیا کیا انہوں نے باتیں کی ہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں، وہ آپ کے سامنے پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کی لگتا ہے۔ ایم کیو ایم کی اور پیپلز پارٹی کے ایک بار پھر اختلافات جو ہے نا زور پکڑنے لگے ہیں، اور جب بھی ان کے آپس میں اختلافات ہوتے ہیں تو ان کو عمران خان کا وقت یاد آ جاتا ہے۔ یہ خالد مقبول صدیقی گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا، انہوں نے پریس کانفرنس کی، اس کی پریس کانفرنس تو 2 دن پرانی ہے، لیکن میں آپ کے سامنے جب میں ویڈیو خبریں اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ جب میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں تو وہ ٹائم زیادہ لمبا ہو جاتا ہے، تو اس وجہ سے آپ کے سامنے رکھنا جو ہے نا تھوڑا نہیں رکھ پاتا ہوں، لیکن اب میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں اس کی ویڈیو۔ خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں کہ عمران خان کو 180 سیٹیں ملی ہے تو وہ جیل میں ہے، نام انہوں نے نہیں لیا، کہتے ہیں کہ 180 سیٹوں والا جیل میں ہے، اور جب 80 سیٹوں والا وزیر اعظم ہے تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یاد رہے کہ ایم کیو ایم کی دوگلی پالیسی ہے یہ، کیونکہ وہ جب بھی اگر ان کو حکومت کو تھوڑا سا سپورٹ کرتی ہے تو یہ فوراً پاکستان تحریک انصاف کے اور عمران خان کے خلاف ہو جاتا ہے، لیکن جب بھی ذرا سا ان کے پیروں سے زمین کھسکنے لگتی ہے اور حکومت اپنا ہاتھ ان کے سر سے ہٹاتی ہے تو ان کو پاکستان تحریک انصاف سے یاد آنے لگتی ہے۔ اس طریقے سے انہوں نے گفتگو کی ہے، مختصر سے کلپ ہے میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ انہوں نے کیا کہا ہے، یہ ذرا ان کی کلپ دیکھیں۔ یہ کون سا انصاف تھا کہ پاکستان کی نئی تاریخ 70 کے بعد کس طرح آغاز اس کی جمہوری تاریخ کا ہوتا ہے کہ جو 180 سیٹیں لیا ہوا ہے وہ جیل میں، اور جس نے سن لیا آپ نے 80 خالد سیٹ لیے وہ مقبول وزیر صدیقی اعظم۔ کی گفتگو کہ انہوں نے کیا کہا ہے، انہوں نے پھر ایک دفعہ عمران خان کی یاد انہوں نے تازہ کر دی ہے۔ ایک بار پھر پورے اسلام آباد کو بند کرنے کی تیاری ہے، نوٹسز مل چکے ہیں کہ جو بھی ہوٹل ہے اس کو خالی کیا جائے، الٹیمیٹم بھی جاری کر دیا ہے، یہاں تک کہ ایران و امریکہ کے درمیان جو مذاکرات اسلام آباد میں ہونے کے لیے جا رہے ہیں اس وجہ سے جو نا اس اسلام آباد میں جو ہائی الرٹ جو ہے جاری کر دی ہے انہوں نے، اور جو ہوٹل ہے ان کو بھی جو ہے نا خالی کرنے کے نوٹسز جاری کر دیے۔ اور ایک آڈیو سامنے آئی جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ فوری طور پر ہوٹلیں خالی کر دے، اگر بعد میں کوئی اس ہوٹل میں دکھا تو پھر یہ نہیں کہنا کہ یہ بندہ دور کا ہے اس وجہ سے یہ نہیں جا سکا، تو یہ اس سے پہلے بھی ہم لوگ جو ہے نا یہ الٹیمیٹم اس وجہ سے جاری کر رہے ہیں تاکہ وہ پہلے اپنے گھروں کو پہنچے اور ہوٹلیں خالی کر دے تاکہ جو سارے معاملات ہوں وہ کلیئر ہو۔
دوسری جانب ایران کا بہت صاف الفاظ میں واضح پیغام آ گیا ہے کہ اگر آپ نے اپنے جو ناکہ بندی کی ہوئی امریکہ کو انہوں نے واضح کر دیا، جو آپ نے ناکہ بندی کی ہوئی اس کو فوری طور پر ختم نہ کیا گیا تو ہم پھر آپ لوگوں کے کیا ہیں ان پر جو ہے نا حملے کریں گے، جو آپ کے جہاز ہیں ان پر بھی حملے کریں گے، یہ انہوں نے یہ واضح کر دیا ہے۔ اور دوسری طرف جو اسٹریٹ ہرمز ہے وہ تاحال بند ہے۔ مزید کہتے ہیں کہ یہی بات میں امریکی وفد کو یہ پہلے بھی بتا چکا ہوں۔ یہ تھی آج کی اہم خبریں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔